أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ما إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے عید کا دن ہے جسے عید الفطر فطر کہتے ہیں عید کا لفظی مطلب تو یہ ہے کہ بار بار لوٹ کر آنے والی چیز ہماری اسلامی اصطلاح میں یہ لفظ یوم الفطر اور یوم الاضحیٰ کے لیے استعمال ہوتا ہے یعنی رمضان کے بعد جس دن ہم کھانے پینے اور خوشی منانے کے لیے آزاد ہوتے ہیں اور عید الاضحیٰ وہ ہے جس کا تعلق حج اور قربانی کے ساتھ اور اس کی خوشی مناتے ہیں حدیث میں بھی آیا ہے کہ یہ دن کھانے پینے اور خوشی منانے کا دن ہے اس لیے عموماً ہر خوشی کے موقع پر بھی یہ عید کا لفظ بولا جاتا ہے اردو محاورے میں بھی بولا جاتا ہے کسی سے بہت خوشی پہنچے تو کہتے ہیں کہ تم نے ہماری عید کرا دی یا آج تو میری عید ہو گئی تو بہرحال یہ عید جو ہم مناتے ہیں یہ ہر سال میں دو دفعہ آتی ہے ہر ایک کو پتہ ہے ہر مسلمان کو عقل والے کو اور ہمیں اس طرف توجہ دلاتی ہے کہ جو قربانی تم نے نفس کی مال کی یا کسی بھی قسم کی دی ہے اللہ تعالیٰ تمہیں کہتا ہے کہ ان قربانیوں پر خوشی کا اظہار کرو کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اور اللہ تعالیٰ کی خاطر ہے بس یہ عید بھی اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی منائی جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہی یہ عیدیں منائی جاتی ہیں جیسا کہ قرآن کریم میں بھی جہاں عید کا لفظ استعمال ہوا ہے وہ مسلمانوں کے حوالے سے نہیں ہوا بلکہ عیسائیوں کے حوالے سے ہوا ہے جیسا کہ آتا ہے قال عیسی ابن مریم مریم اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا یعنی عیسیٰ ابن مریم نے کہا اے اللہ ہمارے پر آسمان سے دسترخوان اتار جو ہمارے اولین اور آخرین کے لیے عید بن جائے تو یہ عید یہاں جو معنی استعمال ہو رہے ہیں بالکل اس سے مختلف ہیں جو میں نے پہلے بیان کیے ہیں مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قربانی کے بعد عید کرو اس آیت کے سیاق و سباق سے دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ عید کسی قربانی کی وجہ سے نہیں مانگی جا رہی نہ ہی خدا تعالیٰ کی طرف سے کسی قربانی کے عوض عطا ہو رہی ہے پہلوں اور آخرین کے لیے رزق تو اللہ تعالیٰ نے اتارا
لیکن ساتھ ہی تنبیہ بھی فرما دی کہ اگر اس کے بعد ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بھی بڑا سخت ہوگا. بلکہ اگر سارے مضمون پر غور کیا جائے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تنبیہ اس لیے فرمائی ہے کہ اس عالم الغیب و شہادہ کو پتہ تھا, اس کے علم میں تھا کہ ناشکری اس قوم سے ہوگی اور سزا بھی پائے گی پھر اس کے نتیجے میں, اور یہ ناشکری ہوتی ہمیں نظر بھی آ رہی ہے. آج کل ہم دیکھتے ہیں کس طرح غلط استعمال کیا جاتا ہے اس رزق کا جو اللہ تعالیٰ نے اتارا. تو یہ گمراہی بھی ایسی ہے جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ عذاب کی خبر دے رہا ہے. بس یہ عید ایسی نہیں جس کی ایک مومن خواہش کر سکتا ہے, یا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے اس کے لیے تم خوشی مناؤ, بلکہ ایسی عید سے تو بچنے کی مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ نے سورہ فاتحہ میں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کہہ کر دعا سکھائی ہے. جسے ہم ہر نماز میں ہر رکعت میں پڑھتے ہیں. ایک مومن کی عید تو وہ ہے جو بار بار آتی ہے, لوٹ کر آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خوشیوں کے پیغام لے کر آتی ہے. صراط الذین انعمت علیہم کی دعا کی قبولیت کے نشان لے کر آتی ہے. دنیاوی رزق تو ختم ہونے والی چیز ہیں, ہمارے رزق تو نہ ختم ہونے والے اور دائمی رزق ہیں. یہ رزق حاصل کر کے تو ایک مومن ان نعمتوں کا وارث بنتا ہے جن کے بارے میں خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. یعنی اور جو لوگ بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے, اور جو بھی اللہ اور رسول کی اطاعت کرے تو وہ ان میں شامل ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا, یعنی نبیوں میں سے, صدیقوں میں سے, شہیدوں میں سے اور صالحین میں سے. بس حقیقی عید تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے انعامات کے ساتھ ہو, اور اللہ تعالیٰ کے انعامات ملتے ہیں اس کی اطاعت میں اور اس کے رسول کی اطاعت میں, اور اس اطاعت کی وجہ سے ان انعامات کی انتہا اس زمانے میں حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام کو ملی, جنہیں اللہ تعالیٰ نے مسیح و مہدی بنا کر بھیجا, جن کا درجہ نبی کا ہے لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اطاعت اور غلامی کی وجہ سے. اور پھر آگے درجے ہیں جو مومن اللہ تعالیٰ کے فضل سے اپنے اس معیار کی وجہ سے پا سکتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا ہے. بس یہ انعامات ہیں جو ایک احمدی کو دوسرے سے ممتاز کرتے ہیں. یہاں صرف عیسائیوں کی بات نہیں, ان کی عیدوں کا انجام جو ہے انذار کی صورت میں نظر آ رہا ہے, بلکہ مسلمان دوسرے جو ہیں جنہوں نے زمانے کے امام کو نہیں ماننا, اس بات کا انکار کر کے کہ اب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں بھی کوئی نبی نہیں آ سکتا, اپنے پر ان انعامات کے دروازوں کو بند کر رہے ہیں جو نبی کے بعد صدیق, شہید اور صالح کی صورت میں ہو سکتے ہیں. بس جن کو ان عبادتوں اور قربانیوں کے بعد بھی کچھ نہیں ملنا, ان کی عید بھلا کیا عید ہو سکتی ہے؟ آج حقیقی عید اگر ہے تو احمدیوں کی, جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو مان کر ان انعاموں کی امید رکھتے ہیں جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں رہنے سے مل سکتے ہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں, ہم نماز میں دعا کرتے ہیں کہ اے دین الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم,